لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشعا متصدعا من خشيه الله، اگر یہ قرآن ہم کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ وہ اللہ کے خوف اور خشیت سے دب گیا ہے، ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ قرآن ہمارے دلوں پر کس طرح اترتا ہے، ہمارے اندر کتنی عاجزی پیدا کرتا ہے، ہمارے اندر کتنا خشوع آتا ہے۔ خاشعاً متصدعاً، عاجزی اور پچھلا انسان ٹوٹ کر نیا انسان بننا، اللہ کی کتاب کے مطابق ڈی کنڈیشننگ، اپنے خیالات، اپنی سوچوں اور اپنے رویوں کو قرآن کے مطابق ری شیپ کرنا، یہ ہے قرآن کا حق ادا کرنا۔ تو آئیے آغاز کرتے ہیں سورۃ الفاتحہ سے، پہلے آپ سنیے پھر اس کے بعد مزید اس کے معنوں میں جائیں گے۔ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، شکر اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام کائنات کا رب ہے، نہایت مہربان اور رحم فرمانے والا ہے، روز جزا کا مالک ہے، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، جن پر تیرا غضب نہیں ہوا اور جو بھٹکے ہوئے نہیں ہیں۔ پھر سنیے مطلب پہ غور کرتے ہوئے، الحمدللہ، الحمد سب شکر، ساری تعریفیں کس کے لیے؟ رب العالمین، عالمین کے رب کے لیے۔ عالمین کیا؟ سارے جہان۔ عالمین عالم سے، اور عالم علم سے، علم جس سے کوئی چیز جانی جائے، علم اور علم کا ایک ہی روٹ ہے، جس سے کسی چیز کے بارے میں جانا جائے، جس سے کسی کی پہچان ہو۔ تو عالمین پوری کائنات اپنے خالق کی پہچان ہے، اور رب جو اس پورے کارخانے کا، اس کائنات کا پیدا کرنے والا، عدم سے وجود میں لانے والا، اس کو چلانے والا، اس کو کمال تک پہنچانے والا ہے۔ کائنات کی ایک ایک چیز، ایک ایک نشانی پکار رہی ہے رب کی عظمت کو، اپنے پیدا کرنے والے کی بڑائی کا اظہار کر رہی ہے، ہر دیکھنے اور سننے والے کو غور و فکر کی دعوت دے رہی ہے کہ سوچو، غور کرو، کون ہے میرا بنانے والا، کون ہے مجھ کو تھامنے والا، کون ہے میرا چلانے والا، کون ہے جس نے مجھ میں یہ فائدہ رکھا۔ ایک ایک چیز اپنے رب، اپنے خالق، اپنے مالک، اپنے آقا کی عظمت کا اظہار کر رہی کہ بہت بڑی ہے وہ ہستی، بہت عظیم ہے وہ جس نے یہ سب کچھ بنایا۔ اور حمد شکر کے لیے، شکر کیا ہے؟ نعمتوں کا اعتراف۔ یہ ساری کائنات جو انسان کی خدمت میں لگی ہوئی ہے، خواہ وہ تمام چیزیں انسان کے اپنے وجود میں ہیں یا وجود سے باہر ہیں، یہ ساری کی ساری اپنے پیدا کرنے والے کے آگے جھکی ہوئی ہیں۔ انسان جب ان ساری نعمتوں کی طرف توجہ کرتا ہے، جب اس کے دل میں یہ احساس جاگتا ہے کہ میں دیکھ سکتا ہوں، اللہ نے مجھے آنکھ دی ہے، ایک عظیم شان معجزہ ہے میرے پاس اللہ کا کہ میرے جسم کا ایک حصہ دیکھنے کے قابل ہے، میری یہ کان سنتے ہیں، میرے منہ میں ایک گوشت کا ٹکڑا بولنے کے قابل ہے۔ تو جتنا زیادہ انسان ان نعمتوں پر غور کرتا ہے، ان کو نعمت مانتا ہے، ان نعمتوں کے پانے کے احساس سے سرشار ہوتا ہے، جتنا زیادہ وہ اس بات کا اعتراف کرتا ہے کہ میرے رب نے یہ سب کچھ مجھے دیا ہے، اتنا ہی زیادہ شکر گزار ہوتا ہے۔ میرا دل ایک خود کار آٹومیٹک مشین کی طرح دن اور رات میرے بدن کے ایک ایک روئے کو خون سپلائی کر رہا ہے۔ اگر ہمیں اپنا دل خود پمپ کرنا پڑتا، جیسے پمپ مشین کو چلا کے پانی نکالتے ہیں، تو ہم میں سے اکثر لوگ اپنی زندگی لوٹا دیتے، تھک گئے ہیں، بس خود کو ہم زندگی نہ دے سکتے، اپنی زندگی برقرار نہ رکھ سکتے۔ ہمارے لنگز آٹومیٹک مشین خود کام کرتے ہیں، ہم کھا رہے ہیں، ہم سو رہے ہیں، ہم جاگ رہے ہیں، ہم چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، رو رہے ہیں، ہم سانس لے رہے ہیں۔ اگر صرف چند سیکنڈز تک ہم سانس نہ لے سکیں تو ہم زندہ نہیں رہ سکتے، لیکن ہم نے کبھی نہیں سوچا۔ ہم کھانا کھا کے معدے کے سپرد کر دیتے ہیں، ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کس طرح پروسیس ہوتا ہے، کس طرح وہ خون بنتا ہے، کس طرح ہمارے جسم کے اندر پورا خون کا نظام مختلف قسم کے نیوٹرینٹس کو کیری کر کے ہر جگہ سپلائی کرتے ہیں، اور رائٹ جگہ پر رائٹ چیز، آنکھوں کو جو چاہیے وہ آنکھوں تک پہنچاتے ہیں، دماغ کو جو چاہیے وہ وہاں تک پہنچاتے ہیں، ہڈیوں کو جو کچھ چاہیے وہ ہڈیوں تک پہنچاتے ہیں۔ ہم تو کھا کے فارغ ہو جاتے ہیں، ہم تو 10 منٹ کا کام کر کے بھول جاتے ہیں، اور باقی کام کون کرتا ہے؟ ہمارا ڈائجسٹو سسٹم۔ کس نے دیا ہے یہ سب ہمیں؟ رب نے دیا ہے۔ تو جس انسان کو یہ احساس ہو جائے کہ میرے رب نے مجھے اتنی بڑی نعمت دی ہے،
کیونکہ ان سے پوچھئے جن کا معدہ کام نہ کرتا ہو، جن کا دل بیمار ہو، جن کو سانس لینے میں مسئلہ ہو، ان سے ان نعمتوں کی قیمت پوچھئے۔ میرا چلنا پھرنا، قدم اٹھانا، کیا عجیب معجزہ ہے کہ کس بیلنس کے ساتھ میں ایک کے بعد ایک قدم اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ جاتی ہوں، دو پاؤں پہ چلتی پھر بھی سیدھی کھڑی ہوتی، یہ قوت کس نے بخشی، یہ کون ہے جو مجھے دے رہا ہے؟ میرا رب۔ اس بات کا اعتراف کرنا کہ یہ سب مجھے میرے رب نے دیا ہے۔ جتنا زیادہ آپ ان نعمتوں کی قدر کریں گے اتنا ہی دل میں احساس شکر پیدا ہوگا، اتنا ہی زیادہ آپ دل سے الحمدللہ کہیں گے۔ پھر اس زمین کا میرے لیے ہموار ہونا، اگر یہ نہ ہموار ہوتی، اگر یہ ہچکولے کھاتی، میں کیا کر سکتی تھی؟ سورج کا مناسب فاصلے پر ہونا، اگر صرف آدھا فاصلہ کم ہو جائے تو ہم اسی طرح جل اٹھیں جیسے کاغذ کو آگ پہ رکھیں تو وہ جل اٹھتا ہے، اور اگر یہ موجودہ فاصلہ دگنا ہو جائے تو ہر چیز ٹھہر کے رہ جائے، جم جائے، زندگی کے نشان ختم ہو جائے۔ یہ ہوا کا چلنا کتنی نرمی کے ساتھ ہر جگہ سے گزر جاتی ہے، غیر محسوس طریقے سے، نہ ہمیں سوتے ہوئے ڈسٹرب کرتی ہے نہ جاگتے ہوئے۔ یہ کس نے بنائی؟ یہ کون ہے جو ہواؤں کو بھیجتا ہے؟ یہ اللہ ہے جو ہوائیں بھیجتا ہے۔ یہ موسموں کا بدلنا، یہ اس مٹی میں سے میری خوراک کا نکلنا، پہاڑوں کے اندر خزانوں کا نسل در نسل انسانوں کے لیے چھپا کر رکھنا، محفوظ کر دینا۔ اگر اللہ تعالیٰ سونے کو پہاڑ کے اندر رکھنے کی بجائے پہاڑوں کو سونے کا بنا دیتے تو کیا بچتا آئندہ نسلوں کے لیے؟ یہ رنگا رنگ معدنیات کا زمین کے اندر چھپا کے رکھ دینا، تمام انسانوں کی ضروریات پورا کرنے کے لیے، اور نہ صرف انسانوں کی، بے شمار حیوانات کی جو اس زمین پر بستے ہیں، ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی انسان ہی کو فائدہ پہنچانے کے لیے۔ یہ سب کچھ کس نے بنایا؟ کون ہے دینے والا؟ وہ اللہ۔ تو اس بات کو مان لینا کہ یہ سب کچھ اللہ ہے کرنے والا، یہی ہے دراصل الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین۔ اور پھر اتنا کچھ دے کر بھی میری نافرمانیوں اور نا اعترافیوں کے باوجود وہ مجھ پر مزید رحمت کرتا چلا جا رہا ہے۔ الرحمن، بہت ہی مہربان، الرحیم، بار بار رحم کرنے والا، رحمت ہی رحمت، کیونکہ یہ سب کچھ جو مل رہا ہے یہ اس کی رحمت ہی کی وجہ سے مل رہا ہے، یک طرفہ رحمت۔ وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کون مجھے مانتا اور کون نہیں مانتا، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کون میرا نافرمان ہے اور کون فرما بردار ہے، وہ یکساں طور پر سورج کی روشنی کو سب کے لیے عام کر رہا ہے، یکساں طور پر سب کے لیے ہوا بھیجتا ہے، یکساں طور پر سب کے لیے رزق فراہم کرتا ہے۔ رحمان کے سوا کوئی نہیں جو یہ کام کرے، الرحمن، الرحیم۔ تو میں اس کی شکر گزار کیوں نہ ہوں، میرا دل اس کی محبت میں سرشار کیوں نہ ہو، اور میری زبان پر اس کا نام پھر کیوں نہ آئے۔ اور شکر کی حقیقت یہی ہے، اگرچہ مقام اس کا دل ہے، شکر کا مقام دل ہے، شکر ابھرتا دل سے ہے، لیکن پھر وہ چھا جاتا ہے انسان کے سارے اعمال پر۔ اس کی زبان بھی پھر شکر گزار ہوتی ہے ذکر کے ذریعے، اور اس کا بدن اس کی اطاعت میں لگ جاتا ہے، اس کا مال اس کی خاطر خرچ ہوتا ہے، اور اسی طرح اس کی طاقت اور صلاحیت سب کچھ اسی کی راہ میں لگ جاتی ہے۔ وہ ساری قوتوں اور توانائیوں کے ساتھ اس کو خوش کرنے کے لیے سرگرم عمل ہو جاتا ہے، اس یقین کے ساتھ کہ ایک دن آئے گا میرا مالک مجھے میری ان کوششوں کا بدلہ دے گا۔ مالک یوم الدین، بدلے کے دن کا مالک۔ وہ صرف اس دنیا میں ہی انسانوں پر رحمت نہیں کر رہا ہے، اس دنیا میں ہی نعمتوں کو عام نہیں کر رہا، بلکہ انسان کی ان کوششوں کا بدلہ دینے والا ہے۔ اس نے انعام کا دن رکھا ہے کہ جو شکر گزار ہوں گے ان کو پھر مزید انعام دوں گا۔ دنیا میں تو رحمت عام کر ہی رہا ہوں، قیامت کے دن خصوصی رحمت سے نوازوں گا۔ الرحمن، الرحیم، مالک یوم الدین، اس روز ساری بادشاہت اس کے ہاتھ میں ہوگی۔ الملک یومئذ للہ، پورے انصاف کے ساتھ خود سب کا فیصلہ کرے گا۔ تو جو بندہ اپنے رب کو پہچان جائے، اس کی رحمت کا اعتراف کرے، اس کے وعدوں پر یقین رکھے، تو اس کا طرز عمل پھر کیا ہوتا ہے؟ ایاک نعبد، میں بھی پھر صرف تیرا ہی ہوں، میں بھی پھر صرف اور صرف تیرا ہوں، اونلی یورز، یورز اونلی۔ دونوں طرح سے ہم یہ لفظ کس کے لیے لکھتے ہیں؟ جنہوں نے ہمارے لیے کچھ نہ کیا ہو۔ کبھی اللہ کے لیے بولا تنہائی میں، اکیلے میں، یا رب یورس اونلی، یا اونلی یورس، کوئی شریک نہیں تیرا، سب کچھ تو تو نے دیا، یہ دوسرے کہاں سے شریک ہو گئے تیری عبادت میں؟ تو ایاک نعبد، صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں، وہ ایاک نستعین،
اور صرف تجھ سے ہم مدد چاہتے ہیں، کیونکہ تو نے سب کچھ بنایا ہے، ہر چیز تیرے اختیار میں ہے، پوری کائنات تیرے تابع ہے، سب چیزوں کو تو کنٹرول کر رہا ہے، سب کے دل تیرے ہاتھ میں ہیں، سب انسان تیری طرف لوٹ کے جانے والے ہیں، لہٰذا میں کسی اور کی طرف کیوں دیکھوں، میں صرف تیری ہی طرف کیوں نہ دیکھوں، میں صرف تجھ سے کیوں نہ مانگوں۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، صرف تجھ سے ہم مدد چاہتے ہیں، کسی اور پہ میں ڈپینڈ نہیں کرتی، کسی اور پہ میرا بھروسہ نہیں، میرا بھروسہ، میرا توکل، میرا سب کچھ میرے رب کے پاس۔ لیکن یہ عبادت ہوتی کیا ہے؟ اِيَّاكَ نَعْبُدُ، جب ہم کہہ دیتے ہیں تو یہ لفظ محض لفظ نہیں ہونے چاہیے، ان لفظوں کا معنی بھی معلوم ہونا چاہیے، اور اس کے پیچھے پھر جو اخلاق اور کردار مطلوب ہے وہ ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے۔ عبادت، عربی زبان میں عبادت کا لفظ کس سے نکلا ہے؟ عبد سے۔ عبد کہتے ہیں غلامی اور بندگی کو۔ العبادت الخضوع والتذلل، ڈکشنری میں عبادت کا کیا معنی ہے؟ الخضوع والتذلل۔ اللہ نے اپنے بندوں کو پیدا کیوں کیا؟ یہ سب کچھ بنا کے ہمیں بنایا، ہمارے لیے سب کچھ پیدا کیا، یہ سب ہمیں دیا، پھر ہمیں کیوں بنایا؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، تو گویا ہم پیدا ہی اس کام کے لیے ہوئے ہیں، یہ سب کچھ اس نے دیا ہمیں اس لیے کہ ہم اس کے بن جائیں، ہمیں عقل دی، ہمیں آنکھ دی، ہمیں کان دیے کہ اس کی نشانیاں دیکھے، پہچانے، اس کو جانے، اس سے محبت کریں، اس پر ایمان لائیں، اس کی طرف رجوع کریں، اسی پہ بھروسہ کریں، اسی پہ توکل کریں، اور اسی کے ہو کر رہ جائیں۔ تو پھر عبادت کا معنی کیا ہوا؟ لسان العرب میں آتا ہے اصل العبودیت الخضوع والتذلل۔ عبادت کی اصل کیا ہے؟ خضوع یعنی عاجزی اور جھکنا۔ جمہور کا کہنا ہے، جمہوریت سے میجورٹی، جمہور کا کہنا ہے کہ العبادت التذلل، العبادت التذلل، کہ عبادت جھکنے کا نام ہے، دبنے کا نام ہے، اطاعت کا نام ہے۔ ابن کثیر کہتے ہیں عبادت کے لغوی معنی پست ہونے کے ہیں، اسی لیے کہا جاتا ہے معبد راستہ اور معبد اونٹ۔ معبد راستہ نہیں وہ راستہ جس پہ چل چل کے وہ بالکل ہموار ہو چکا ہو، سیدھا ہو گیا ہو، معبد وہ اونٹ جس پہ کثرت سے سواری کی گئی اور اب وہ ٹرینڈ ہو گیا ہے۔ شریعت میں اس سے مراد ایسی کیفیت ہے جس میں انتہائی محبت کے ساتھ، اب یہ لفظ یاد رکھیے، انتہائی محبت کے ساتھ انتہائی خضوع اور خوف موجود ہو، یہ ہے عبادت۔ ایک طرف ہے انتہائی محبت، اور یہ کیسے پیدا ہوگی، کب پیدا ہوگی؟ جب ہمارے دل میں نعمتوں کا احساس اور نعمتوں کا اعتراف ہوگا۔ جب ہم کسی کی خوبی دیکھتے ہیں تو تبھی ہمیں اس سے محبت ہوتی ہے نا، جو چیز اچھی لگتی ہے اسی سے محبت ہوتی ہے نا۔ تو جب ہمیں اللہ تعالیٰ کی پہچان ہوگی، اللہ تعالیٰ سے محبت ہوگی، جب اللہ کی پہچان ہوگی جب ہی اللہ سے محبت ہوگی نا، جب تک اس کو جانے گی نہیں محبت بھی نہیں کر سکتے صحیح معنوں میں۔ تو جب محبت پیدا ہوتی ہے اور جس کے لیے محبت دل میں آ جائے اس کے آگے انسان کیا بن جاتا ہے؟ آپ کا غلام۔ محبت کرنے والے عموماً اسی قسم کے ایکسپریشن استعمال کرتے ہیں، خادم، غلام، کہ بالکل نیچرلی آتا ہے اس کے بعد، اس کا ریزلٹ ہے کہ جس چیز سے آپ متاثر ہیں، جس کو آپ اپنا محسن سمجھتے ہیں، جس کی نعمتوں کا آپ اعتراف کرتے ہیں، جس کی خوبیوں کا آپ اعتراف کرتے ہیں، اسی کے لیے حمد ہوتی ہے، جس کی خوبیوں کا اعتراف۔ حمد کیا؟ خوبیوں کا اعتراف، نعمتوں کا اعتراف، جس کی قدرتوں پہ حیران ہیں آپ، دل آپ کا سرشار ہے، آپ اس کے آگے خود بخود جھک جائیں گے۔ تو انتہائی محبت کے ساتھ انتہائی عاجزی اور خوف، کیونکہ جس سے محبت ہوتی ہے اس کے بارے میں ڈر بھی لگتا ہے، کیا ناراض نہ ہو، وہ نہ ناراض ہو، اور جو مرضی ہو وہ نہ ناراض ہو، میں اس کو ناراض نہیں کر سکتا، فلاں کا مجھ پہ بہت احسان ہے میں اسے ناراض نہیں کر سکتا، میں فلاں کو بہت چاہتا ہوں میں اسے ناراض نہیں کر سکتا۔ یہ محبت کا تقاضا ہے، کہ یہ کس قسم کی محبت ہے؟ کیا محبت کے بھی دعوے کر رہے ہیں اور الٹا ایسے کام کر رہے ہیں جس سے آپ دوسرے کو ناراض کریں، اسے پریشان کریں؟ امام ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ عبودیت کا لفظ جو ہے اس میں کمال الذل اور کمال الحب جمع ہے۔ محبت کی بھی آخری منزل کمال، اور عاجزی کا بھی کمال، آخری درجے تک جھک جانا، انتہائی محبت کے ساتھ جھکنا، یہ ہے عبادت۔ یعنی ایک طرف محبت کا آخری درجہ، والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور دوسری طرف آخری حد تک جھک جانا، کسی بات میں کوئی اعتراض ہے ہی نہیں، سمعنا و اطعنا۔ اس لیے کہ ہم مانتے ہیں کہ آپ سب سے بڑے ہیں، سارے کمالات آپ کے ہیں، ساری اچھی صفات آپ کی ہیں، پھر آخر کیا چیز مجھے روکے ہے کہ میں اللہ کے آگے نہ جھکوں۔ تو قرآن پاک میں اس کیفیت کے لیے کچھ الفاظ استعمال ہوئے، اس عاجزی کی کیفیت کو ظاہر کرنے کے لیے کچھ الفاظ آتے ہیں، جن میں ایک ہے خشیت،
ڈرنا. خوف کے لیے لفظ خشیت استعمال ہوتا ہے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. کیا پیدا ہوا خشیت سے؟ کیا ہے خشیت؟ خاشعا متصدعا، ٹوٹ جانا، اپنی انا کو توڑ دینا، اپنی پسند و ناپسند کو ختم کر دینا، اپنی عقل اور اپنی مرضی کو ایک طرف کر دینا. اسی لیے کہا گیا انما یخش اللہ من عباده العلماء. ایک اور لفظ استعمال ہوتا ہے تدرع، ادعوا ربکم تدرعا وخفیہ انہ لا یحب المعتدین. پکارو اپنے رب کو تدرع کے ساتھ، زاری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، چھپکے چھپکے. سورۃ الاعراف میں آتا ہے وذکر ربک فی نفسک تدرعا وخیفۃ. یاد کرو اپنے رب کو اپنے دل میں زاری کے ساتھ اور چھپکے چھپکے. ہم کیا کرتے ہیں؟ بس پکار پکار کے رب کو یاد کرتے ہیں. اور کب ہوتی ہے وہ کیفیت کہ ہم دل میں زاریاں کر رہے ہوں، فریادیں کر رہے ہوں، اندر سے پکار رہے ہیں اس کو، تنہائی میں پکار رہے ہیں اس کو؟ کبھی کر کے تو دیکھیں کیسے سنتا ہے، آپ سوچ نہیں سکتے. وہ دور نہیں ہے، کمی ہمارے پکارنے میں، ہم صرف الفاظ دہرانے کو پکارنا سمجھتے ہیں. تو عبادت کیا کرتی ہے انسان کے اندر؟ خشیت لاتی، جھکنا سکھاتی، انسان کا دل نرم ہوتا ہے، زاری لاتی، فریادیں کرتا ہے انسان اندر سے اپنے رب کو پکار پکار کے. ایک اور لفظ آتا ہے اخبات. سورۃ ہود آیت 23 میں آتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الی ربہم اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے کام کیے اور اپنے رب کی طرف جھک گئے. اخبتوا الی ربہم، آگ کے دھیما ہونے کو کہتے ہیں خبت. کلما خبت زدناہم سعیرا، جب آگ دھیمی ہونے لگے گی تو ہم اور زیادہ اس کو بھڑکا دیں گے. تو آگ کے جلنے کو ذہن میں لائیے کہ جب شعلے بھڑک رہے ہوتے ہیں تو کدھر کو جا رہے ہوتے ہیں؟ وہ اوپر کو، اوپر کو جاتے ہیں. اور جب دھیمی ہوتی ہے آگ تو کدھر کو جاتے ہیں؟ آہستہ آہستہ ڈاؤن ٹو ارتھ، ڈاؤن ٹو ارتھ. اس کو کہتے ہیں اخبات، ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا، دھیما ہونا، عاجزی ہونا، اس کو کہتے ہیں عبادت. تو ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الی ربہم، اور یہ دھیما پن اور یہ عاجزی اور یہ جھکنا یا زاری ساری اپنے رب کے سامنے، یا اللہ تیرا حکم آ جائے، میں کچھ نہیں، میرا دل چاہے یا نہ چاہے، میری مرضی ہو یا نہ ہو، میں ماننے کو تیار ہوں. ایک اور لفظ آتا ہے انابت. وانیبوا الی ربکم واسلموا له من قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون. اور رجوع کرو اپنے رب کی طرف، پلٹاؤ اپنے رب کی طرف اور اس کے آگے جھک جاؤ اس سے پہلے کہ تمہارے پاس عذاب آ جائے، پھر تم مدد نہ کیے جاؤ. تو عبادت کیا ہے؟ پلٹ آنا. غلطی ہو گئی، بھول گئے، پھر کیا کریں؟ واپس آ جائیں اس سے پہلے پہلے کہ پکڑ ہو جائے. اور خشوع کا لفظ تو ویسے ہی آتا ہے قرآن پاک میں، الذین هم فی صلاتهم خاشعون. پھر اسی طرح قنوت کا لفظ بھی آتا ہے، قنوت، قوموا للہ قانتین. قنوت میں بھی جھکنا ہوتا ہے، اللہ کے آگے کیسے کھڑے ہو، نماز میں کیسے کھڑے ہو، زمین پہ کیسے چلو. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونن ہونن، آہستگی سے، کوئی اکڑ نہیں، چاہے آپ نماز میں کھڑے ہوں، چاہے آپ بازار جا رہے ہوں یا کسی کام جا رہے ہوں، عاجزی ہر جگہ ساتھ. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات. اسوہ حسنہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح اپنے معاملات میں تواضع سے کام لیتے تھے، یعنی صرف رب کے آگے نہیں، کیونکہ رب کے آگے پانچ دفعہ اس لیے جھکایا جاتا ہے کہ لوگوں اللہ کے بندوں کے ساتھ بھی نرمی اور عاجزی کا معاملہ کرو، وہاں بھی کہیں جھک جایا کرو، وہاں بھی کہیں دوسروں کو مارجن دے دیا کرو. کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی ہستی بھی کوئی ہے انسانوں میں؟ نہیں. آپ کو کیا حکم دیا گیا؟ وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ، اپنے کندھے مومنوں کے لیے جھکا کے رکھو، یعنی توجہ دو ان پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے میری طرف وحی کی ہے کہ فروتنی یعنی عاجزی اختیار کرو، ایک دوسرے پہ فخر نہ جتاؤ اور ایک دوسرے پر باغیانہ طرز عمل نہ اپناؤ، یعنی سرکشی نہ کرو. سیدنا انس بن مالک کہتے ہیں ایک معمولی لونڈی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہاتھ سے پکڑ کر جہاں چاہتی لے جاتی، یعنی آپ مومنوں کے لیے اور سارے مومنوں کے لیے نرم مزاج تھے. یہ نہیں کہ کوئی بڑا انسان آیا تو اس کے سامنے تو عاجزی دکھائی اور کوئی اپنے سے چھوٹا نظر آیا تو وہاں پر انسانوں کی طرح بات ہی نہ کی. ہر ایک ساتھ اچھے اخلاق سے. ہمارا انسانوں کے لیے جھکنا، سب کے لیے جھکنا ہو، صرف اپنے بڑوں کے لیے نہیں. عام طور پر ہم اپنے بڑوں کے لیے تو پھر بھی جھک جاتے ہیں، اور اپنے سے چھوٹے، چاہے ہمارے نوکر چاکر ہو یا کوئی عمر میں کم ہو جیسے اپنے بچے یا کوئی اور، یعنی بچوں سے جب ہم بات کریں گے تو خاص سرکشی کا سٹائل،
استاد ہیں تو اسٹوڈینٹس سے بات کرتے ہوئے سر اٹھا کے، وائی، آپ کو کیا معلوم کون کس سے بہتر ہے؟ انسان کسی کا مذاق اس وقت اڑاتا ہے جب وہ اس کو حقیر سمجھتا ہے، تو کیا کہا گیا؟ کسی کا مذاق نہ اڑو. کیوں؟ اسا یکون خیر من کو، ہو سکتا ہو تم سے زیادہ اچھے ہو جن کو تم حقیر سمجھ رہے ہو. ایک اور روایت میں آتا ہے، صحابہ کرام کے دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کسی شخص کی محبت جاگزی نہ تھی، اس کے باوجود وہ آپ کو دیکھ کر کھڑے نہ ہوتے تھے. وجہ یہ تھی کہ وہ جانتے تھے کہ آپ اس کو ناپسند کرتے ہیں. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ احترام اور عاجزی کا مطلب صرف چند مخصوص رسمی انداز نہیں، بلکہ عام معاملات میں بات ماننا اور درست معاملہ کرنا ہے. تو ایاک نعبد، صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں، تیرے آگے جھکے ہوئے ہیں، اور تیری خاطر تیرے بندوں کے ساتھ بھی تواضع کا معاملہ کرتے ہیں. کیونکہ وہ ایک شخصیت کو فارم کرتی ہے نا، یعنی نماز یا وہ عبادت کی جو اسپرٹ ہے وہ انسان کو ایک مختلف انسان بناتی ہے. اور وہ مختلف انسان کس کے لیے؟ اپنے جیسے دوسرے بندوں کے لیے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور صرف تجھ سے ہم مدد مانگتے ہیں، صرف تجھ سے ہم مدد مانگتے ہیں. اب دیکھیے کہ جس کو آپ بڑا سمجھتے ہو، جس کے احسانات کا آپ اعتراف کرتے ہو، پھر یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ اس کو نہ پکاریں، آپ اپنے غم، خوشی، مشکل اور تکلیف کے موقع پر اس کو یاد نہ رکھیں. پھر جس سے آپ محبت کرتے ہیں، قدرتی طور پر ہر موقع پر وہ آپ کو یاد آتا ہے، یعنی عبادت میں عاجزی بھی آ گئی، محبت بھی آ گئی. تی محبت کیا تقاضا کرتی ہے؟ کہ صرف جھکے ہی نہیں، مانگے بھی اسی سے، پکاریں بھی اس کو. کیونکہ محبت کا مقام بھی دل ہے نا، جیسے شکر کا مقام دل ہے. تو جب دل میں محبت کسی کی آتی ہے تو انسان اس کو ہر موقع پہ یاد کرتا ہے. عربی کا ایک شاعر ہے، وہ کہتا ہے اپنی محبوبہ کو، وقت ذکر تو کی والخطی یو یخطر بیننا، کہ میں نے تمہیں یاد کیا جبکہ ہمارے درمیان نیزہ بازی ہو رہی تھی، یعنی میدان جنگ میں نیزے چل رہے تھے، اتنا مشکل وقت تھا اور میں تمہیں یاد کر رہا تھا. تو ایک بندہ مومن جو اشد حبا للہ ہوتا ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ وہ اللہ کو یاد کرتا ہے، صرف مسجد میں نہیں، صرف عبادت کے موقع پر نہیں، صرف حج میں نہیں، صرف رمضان میں نہیں، کب؟ ہر موقع پہ. وقد ذکرتو کی بجائے وقد ذکرتو کا والخطیو یخطر بیننا، کوئی جنگ ہو یا امن ہو، سکون کی حالت ہو یا پریشانی کی حالت ہو، دھیان اسی کی طرف لگا رہے. بات یہ کہ جب ہم عاجزی اختیار کرتے ہیں تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے ہم بہت کمزور ہیں، ہم انڈسپینسیبل نہیں ہیں، ہم کمزور ہیں. اور کمزور کو تو مدد چاہیے ہوتی ہے، یا نہیں؟ چاہیے ہوتی ہے. سرکش اور متکبر کیا سمجھتا ہے؟ مجھے کسی کی پرواہ نہیں، مجھے کسی کی ضرورت نہیں، میں نہیں مانگ سکتا کسی. لیکن ایک عاجز اور مسکین ہر موقع پہ پکارتا ہے اپنے رب کو. یعنی اگر آپ واقعی عبادت گزار ہیں تو یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ ہر موقع پہ اپنے رب کو یاد نہ کرتے اور یاد کر کے اس سے دعا نہ کرتے. انسان کے اندر پانے کی ہرس رکھ دی گئی ہے کہ اور ملے اور ملے، اور ہر جگہ خیر اور بھلائی ہی ملے. لہذا دعا کو عبادت کا نچوڑ بتایا گیا، اور عبادت میں پسندیدہ ترین عبادت کیا ہے؟ دعا. یعنی اس پکارنے کو بھی عبادت قرار دے دیا گیا. اب آپ دیکھیں نا، پہلے حصے میں ایاک نعبد آ رہا ہے، اور دوسرے حصے میں ایاک نعبد کے بعد اسی کا ایک طرح سے مزید ری انفورسمنٹ ہے، وہ ایاک نستعین. کیونکہ مدد مانگنا بھی، دعا کرنا بھی تو عبادت ہے، اور عبادت کی اعلیٰ ترین شکل، جس کے لیے کوئی مخصوص دن، مہینہ، وقت مقرر نہیں. نماز کے لیے وقت مقرر ہے، روزے کے لیے مہینہ مقرر ہے، حج کے لیے دن مقرر ہے، زکوٰۃ کے لیے سال کا نصاب مقرر ہے اور سال کا ایک مخصوص وقت مقرر ہے، لیکن دعا کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں. جب چاہیں، جیسے چاہیں، جتنا چاہیں اپنے رب کو پکارتے جائیں. آپ کسی سے ملاقات کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم. کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ دعا کر رہے ہوتے ہیں، اپنے لیے نہیں، دوسرے کے لیے. سلام کیا ہے؟ دوسرے کے لیے دعا کرنا. اس وقت بھی اپنے رب کو پکار رہے ہوتے ہیں آپ. آپ کھانا کھاتے ہیں، پیورلی دنیا کا کام، آپ کیا کرتے ہیں؟ اللہ کی مدد مانگتے ہیں. کھانے کے بعد الحمدللہ کہتے ہیں، یہ بھی دعا ہے. کیونکہ الحمدللہ کیا ہے؟ یہ بھی ایک طرح سے دعا ہی ہے. کہ اللہ کا شکر ادا کرنا کیا کرتا ہے دراصل؟ لئن شکرتم لازیدنکم. یعنی ایک آپ ڈائریکٹ مانگتے ہیں، اور ایک آپ الحمدللہ کہہ کر اپنی نعمتوں میں اور اضافہ کرتے ہیں. یہ بھی مانگنا ہے. الحمدللہ تملا المیزان، اتنی بھاری چیز ہے الحمدللہ کہ میزان کو بھر دیتا ہے، آسمان و زمین کے بیچ کی جگہ کو بھر دیتا ہے. اتنا پسند ہے رب کو الحمدللہ کہنا. پھر آپ دیکھیے، آپ کو برا خیال آتا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان. یہ کیا ہے؟ دعا ہے نا.
یہ برا خیال کوئی عبادت تھوڑی، لیکن اس موقع پہ جب آپ دعا کرتے، اعوذ باللہ پڑھتے، تو یہ دعا عبادت ہو جاتی. پھر اسی طرح کوئی مسئلہ پیش آتا ہے، کیا کرتے؟ کوئی مشکل، کوئی مسئلہ پیش آتا ہے، کیا کرتے؟ دعا کرتے. بیماری ہو جاتی کوئی، تو کوئی تکلیف ہو جاتی جسمانی، دعا کرتے. کوئی مالی نقصان ہو جاتا ہے، کیا کرتے؟ کوئی حادثہ پیش آتا ہے، کوئی موت واقع ہو جاتی. انا للہ وانا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا. یہ کیا ہے؟ دعا ہے، نقصان کے وقت دعا. اور یہ مانگنا کبھی ختم نہیں ہوتا. آپ دیکھیے، زندگی میں تو خیر انسان مانگتا ہی ہے، موت کے وقت خود بھی مانگنا چاہتا ہے، اور پیچھے والے بھی. سب سے بہترین تحفہ کیا بھیج سکتے ہیں جس پہ کچھ خرچ نہیں آتا؟ دعا. کسی کے احسان کا بہترین بدلہ آپ کس شکل میں دے سکتے ہیں؟ دعا. اسی طرح قیامت کے دن جب آپ اٹھیں گے، جیسے ہر روز سویرے بستر سے اٹھتے ہیں، تو کیا کہتے ہیں؟ دعا. الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا الیہ النشور. حشر کے میدان میں جب اندھیرا ہوگا تو کیا دعا کریں گے؟ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا. وہاں بھی دعا. پل صراط تو خیر اتنا ہولناک منظر ہے کہ انسان گنگ ہو کے رہ جائے گا. اس وقت صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکاریں گے، رب سلم رب سلم. دعا. جنت میں پہنچ کے کیا کہیں گے؟ السلام علیکم. جنت کے جو آپ کے ویلکم کرنے والے ہوں گے، وہ بھی آپ کو سلام کر رہے ہوں گے. وتحیتہم فیہا سلام وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالم. کیا ہے؟ ابتدا بھی الحمدللہ رب العالمین سے، اور انتہا بھی الحمدللہ رب العالمین. تو گویا بندہ مومن کا ترانہ کیا ہے؟ الحمدللہ، جو بہترین دعا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. اور آپ دیکھیے، یہ جتنی بھی عبادتیں ہم کرتے ہیں، یہ بھی دراصل شکر گزاری کے لیے ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب طویل تہجد کی نماز پڑھتے تھے، پاؤں سوج جاتے تھے، تو آپ سے کہا گیا کہ آپ کو تو ضرورت ہی نہیں ہے اس چیز کی، آپ کے تو اگلے پچھلے گناہ معاف کر دی گئے. تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ افلا اکون عبدن شکورا. تو عبادت بھی دراصل ہم کس لیے کرتے ہیں؟ عبدن شکورا بننے کے لیے، شکر گزار بندہ بننے کے لیے ہم عملی اظہار کرتے ہیں. یا اللہ، ہم شکر گزار ہیں، ہم صرف دل میں نہیں، صرف زبان سے نہیں، ہم عمل میں آپ کے شکر گزار ہیں. فرض نمازوں کے علاوہ بھی تیرے پاس آتے ہیں. اور پھر بندہ مومن کی دعاؤں میں اہم ترین دعا، اہدنا الصراط المستقیم. اللہ، سیدھا راستہ دکھا ہم کو، اس پہ چلا ہم کو، اور منزل تک پہنچا ہم کو. سب سے قیمتی دعا، سب سے اہم دعا، ناگزیر دعا، جس کے بغیر انسان نقصان میں. سیدھے راستے کی تلاش. اور یہ سیدھا راستہ کیا ہے؟ دین اسلام، جس پر عملی طور پہ کون چلا تھا؟ صحابہ کرام. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہ، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا. کون ہیں وہ؟ من النبیین، جو دین لائے. والصدیقین، جنہوں نے تصدیق کی. والشہداء، جنہوں نے گواہی دی. والصالحین، جنہوں نے اس پر عمل کیا. ان میں سے بہترین مثال صحابہ کرام کی مثال، جنہوں نے تصدیق بھی کی، اور جنہوں نے اس صداقت کی گواہی میں اپنی جانیں تک پیش کی، کچھ بھی بچا کے نہ رکھا، سب کچھ دے ڈالا. اور دے کے بھی حق تو یہ کہ حق ادا نہ ہوا، کیونکہ جان دی ہوئی اسی کی تھی. اگر ہم جان بھی دے دیتے ہیں اللہ کے راستے میں، جو سب سے پیاری چیز ہے، تو بھی کیا کر رہے ہیں احسان؟ کچھ بھی نہیں. یہ تو اسی کی دی ہوئی ہے، واپس لوٹائی. کیا کمال کیا! کوئی ناراض نہیں، کوئی شکوا نہیں. اللہ، تیرا دیا ہوا تھا، تو نے لے لیا، سارے غم ختم ہو جاتے. تو ہمیں ان لوگوں کا راستہ دکھا جن پر تیرا انعام ہوا. اس کے لیے صحابہ کرام کی زندگی کو جاننا، سمجھنا، پڑھنا بے حد ضروری ہے. کیونکہ جب انبیاء کی بات ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں وہ تو نبی تھے، ان پہ تو وحی آتی تھی، وہ تو جبریل سے ملاقات کرتے تھے، ان کے پاس تو کتاب آئی تھی، وہ تو اللہ تعالیٰ سے براہ راست ہم کلام ہوئے تھے، وہ تو معراج پر گئے تھے، وہ تو سدرۃ المنتہا کے پاس گئے تھے. ہم تو بڑے ہی گناہ گار بندے ہیں، ہم تو عام انسان ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو عام انسانوں کو پھر دیکھنا چاہیے کہ ان جیسے عام انسانوں نے کیا کیا کمالات کیے. صحابہ کرام جو ہم جیسے انسان تھے، جنہوں نے حق کی گواہی اپنی زبان، اپنے عمل اور اپنے تمام کردار سے دی. تو یا اللہ، ہمیں بھی ان جیسا بنا دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی معیار یہی رکھا ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. اگر یہ باقی لوگ بھی ایسا ایمان لائیں جیسا تم ایمان لائے ہو، تو ہدایت یافتہ ہیں. لیکن عام لوگوں کے خیال میں جو کچھ وہ کرتے تھے، وہ آج ہمیں بے وقوفی لگتا ہے. اسی لیے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمنو کما آمن الناس، جب ان سے کہا جاتا ہے ایسے ایمان لاؤ جیسے الناس ایمان لائے، یعنی صحابہ کرام،
قالوا انؤمن كما امن السفهاء، ہم ایسا ایمان لائے جیسے یہ بے وقوف لوگ لائے ہیں ایمان، اپنے گھر بھی لٹا دیے، مال بھی لٹا دیا، اپنا وقت، اپنی بکریاں، اپنے کاروبار، سب کچھ چھوڑ بیٹھے. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. انعام کس کو اچھا لگتا ہے؟ انعام کوئی ہے جس کو انعام اچھا نہ لگے؟ انعام، پرائزز، پرائز ونر، اوارڈز، کتنا فخر کرتے ہیں. تو ایک اوارڈ اور ایک پرائز اور ایک انعام تو آپ کو دنیا میں ملتا ہے جو آپ کے مرنے کے ساتھ بے وقت بے قیمت ہو جاتا ہے، اور ایک وہ ہے جو اللہ رب العزت کی طرف سے ملتا ہے. تو جن کے حق میں اللہ فیصلہ کر دے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، یہ ہے سب سے بڑا انعام. ایسی کوشش، ایسی جد و جہد جس کے نتیجے میں اللہ راضی ہو جائے، اس چیز کے لیے یکسو ہو جانا کہ میرے کسی بھی کام اور کوشش کا مقصد لوگوں کی رضامندی نہیں، کہ یہ خوش ہو جائے مجھ سے، وہ راضی ہو جائے، وہ نہ ناراض ہو جائے، وہ نہ مجھے کچھ کہہ دے. لوگوں کا ڈر نہیں، لوگوں کی رضامندی نہیں، اللہ کی رضا. اور اللہ کی رضا میں اگر کوئی ناراض ہو بھی جائے اور انسان صبر کر لے تو ایک وقت آتا ہے اللہ اس کو بھی راضی کر دے، اور اگر بندوں کو راضی کرنے میں رب کو ناراض کر دے تو بڑے گھاٹے کا سودا ہے. غیر المغضوب علیہم، ان کا نہیں جن پہ غضب ہوا. غیر المغضوب علیہم، صحابہ کرام کا راستہ تو چاہیے، مغضوب علیہم کا نہیں چاہیے. اللہ کا غضب کس پر ہوتا ہے؟ اس پر ہوتا ہے جس کے پاس علم ہو پھر وہ عمل نہ کرے، جو کتاب والا ہو، اہل کتاب ہو، پڑھا لکھا ہو، سب جانتا ہو، لیکن اس کا عمل اس کے مطابق نہ ہو. ایسے لوگ انعام یافتہ نہیں ہوتے، ایسے لوگ مغضوب علیہم ہوتے ہیں. تو یاد رکھیے، اگر قرآن پڑھ کر بھی رحمتیں نہیں آ رہی تو کہیں ایسا تو نہیں کہ کچھ قصور کر رہے ہیں ہم. تو جو جان بوجھ کے انجان بنے، جو سمجھ کر بھی نا سمجھ بنے، اس پہ اللہ کا غضب ہوتا ہے، اور اس کی مثال تاریخ میں موجود ہے. جن قوموں پر اللہ کا غضب ہوا، قوم نوح سے لے لیجئے، قوم نوح، قوم عاد، قوم سمود، قوم لوط، فرعون اور اس کے اہلکار، اہل کتاب، بنی اسرائیل، ان سب کے اوپر کیوں غضب ہوا؟ پچھلی قومیں اللہ کے غضب سے تباہ ہوئی نا، کیوں غضب ہوا ان پر؟ تو غضب اس پر ہوتا ہے جس کے پاس پیغمبر آئے، جس کے پاس کتاب آئے، جس کو ہدایت کا راستہ بتا دیا جائے، اور وہ سب جان بوجھ کے پھر کچھ نہ کرے، عمل نہ کرے. یہ جتنی بھی قومیں قرآن پاک میں جن کا ذکر آتا ہے، ان پہ تباہی آئی، اللہ کا عذاب آیا، ان کا قصور کیا تھا؟ کیا وہ جانتے نہ تھے؟ ما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، ہم عذاب نہیں دیتے کسی کو جب تک رسول نہ بھیج دیں، لیکن جب رسول آ جاتا ہے پھر نہ لوگ مانے، پھر پکڑ آتی. وللضالین، ہمیں بھٹکنے والوں کا رستہ بھی نہیں چاہیے، ہمیں نہیں بھٹکنا. اور بھٹکنے والے کون ہوتے ہیں؟ جاہل، جن کے پاس علم نہ ہو اور کوئی انہیں بتایا کہ ہم نہیں مانتے، اپنے پاس ہی رکھو. دال کون ہوتا ہے؟ گم راہ. رستہ کون گم کرتا ہے؟ آپ کب بھٹکتے ہیں؟ کسی کے گھر جا رہے ہیں، کب بھٹکتے ہیں؟ جب صحیح پتہ نہیں ہوتا کہ کدھر کو جانا ہے، کدھر کو مڑنا ہے، ڈائریکشنز لے کے نہیں چلتے. ہم میں سے اکثر لوگوں کا حال یہ کہ یہاں ڈائریکشن لے کے نہیں چلتے گھر سے، ہم کہتے ہیں وہ پوچھ لیں گے کسی سے. عام زندگی میں ہم یہی کرتے ہیں، دین کے معاملے میں بھی ہم کہتے ہیں ہم پتہ ہے سب کچھ. یہ کہنا کہ مجھے سب پتہ ہے، یہ کس چیز کی علامت ہے؟ جاہل ہونے کی. جو یہ کہے کہ میں سب جانتا ہوں، وہ سب سے زیادہ لا علم ہے، یہ جہالت کی علامت. کیونکہ علم والے تو جتنا علم آتا جاتا ہے اتنا ہی ان پہ لا علمی کھلتی جاتی ہے کہ ہم کیا جانتے ہیں. وہ اپنی لا علمی کا اعتراف کرتے جاتے ہیں، اور لا علمی کا اعتراف کرنے والے علم حاصل کر پاتے ہیں. جو لا علمی کا اعتراف نہ کرے وہ آگے نہیں سیکھ سکتا. جو اپنے آپ کو عالم سمجھ لے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. اسی لیے ہمیں کیا کہا گیا؟ ہمیشہ طالب علم رہو، مہد سے لحد تک طالب علم رہو. تو دال بھٹکنے والے وہ ہوتے ہیں جو جہالت کی بنا پر انکار کرتے ہیں، یعنی پتا نہیں اور مانتے بھی نہیں. تو یا اللہ، نہ تو ہمیں ویسا بنا کہ جنہیں پتا ہے اور نہیں مانتے، اور نہ ایسا بنا کہ جنہیں پتا ہی نہیں اور پھر نہیں مانتے. اب ان باتوں کو ذہن میں رکھ کے دوبارہ غور سے تلاوت سنیے. عام طور پر جب ہم مغضوب علیہم اور ضالین کو دو خانوں میں بانٹ دیتے ہیں، اس سے مراد یہود، اس سے مراد نصارہ، پھر ہم ان کو الگ کر کے خود آرام سے بیٹھ جاتے ہیں، نہ ہم وہ ہیں نہ وہ ہیں، کوئی فکر کی بات نہیں. کیا ہماری اکثریت لا علمی کا شکار نہیں؟ مسلمان معاشروں کی اکثریت لا علمی کا شکار نہیں؟ اور پھر ایٹیٹیوڈ کیا ہے؟ جب کچھ بتایا جاتا ہے تو کیا کہتے ہیں؟ ہاں، سننا بھی نہیں چاہتے نا، جاننا بھی نہیں چاہتے، ماننا ہی نہیں چاہتے. تو کیا پھر ہم بھی لا علموں کے رستے پہ چلیں گے؟ جدھر وہ جا رہے ہیں ادھر ہم بھی چلیں گے؟ چلو تم ادھر کو، ہوا ہو جدھر کی. نہیں اللہ، نہیں، ادھر نہیں جانا ہمیں. ہمیں تو ان لوگوں کے رستے پہ جانا ہے، ان جیسے کام کرنے جن پہ تیرا انعام ہوا، جن سے تو راضی ہو گیا. ہمارے ہیروز، ہمارے آئیڈیل وہ لوگ ہیں، یہ عوام الناس نہیں. لیکن پریکٹیکلی، عملی زندگی میں ہم کیا کر رہے ہیں؟ کس کو فالو کر رہے ہیں؟ صحابہ کرام کو یا لوگوں کی بھیڑ کو؟ وہ فلاں جگہ ایسی شادی ہوئی، میں نے بھی ایسے کرنی، فلاں ایسے کپڑے پہنتا ہے مجھے بھی یہی پہنے، فلاں یہ کھاتا ہے مجھے بھی. ایک
آنکھیں بند کر کے دوڑ جاری ہے، ریٹ ریس، بے سوچے سمجھ. کیوں کرتے ہو یہ؟ سبھی ایسا کرتے ہیں. اب میں ان سب کو چھوڑ کے ایک الگ راستہ اختیار کروں. ایک دفعہ اور تلاوت سنیے. اچھا سنتے وقت آپ پتہ کیا کیجیے، الحمد کا لفظ جب آئے تو سوچئے حمد کیا ہے، احساس دل میں اللہ کی محبت اور شکر. عالمین آئے تو ساری نشانیاں اور نعمتیں، رحمان الرحیم آئے تو اس کے ساتھ ہی پیچھے، مالک یوم الدین آئے تو قیامت کے دن کا احساس کہ بدلہ ملنا ہے سارے عمل کا، پھر ایاک نعبد آئے تو عبادت کیا ہے، خضوع اور تذلل، عاجزی اور جھکنا، اور ایاک نستعین آئے تو دعا، پکار، ہمیشہ پکارنا. اہدنا الصراط المستقیم آئے، صراط المستقیم پہ کیا کرنا ہے، دین، دین کا راستہ. اور پھر صراط الذین انعمت علیہم آئے تو صحابہ کرام، انبیاء اور شہداء کا راستہ. غیر المغضوب علیہم آئے، سرکش اور متکبر لوگوں کے راستے سے پناہ، کہ سب کچھ جان کے بھی جو انجان ہوئے، اللہ پناہ میں رکھے ایسے عالموں سے جو سب کچھ جان کے کچھ عمل نہیں کرتے. ایسے لوگ ہوتے ہیں نا زمین پر، پی ایچ ڈیز، علماء، فضلاء، معلوم نہیں کتنے کتنے ٹائٹل، اور حالت یہ ہے کہ اللہ کی پناہ، چھوٹے چھوٹے دین کی باتوں پر عمل کرنا بھی ان کے لیے پہاڑ ہے. اپنے آپ کو علامہ سمجھتے ہیں لیکن عمل کے میدان میں فیل ہے. ایسے سرکشوں سے ہمیں بچا، اور نہ ہمارے وہ آئیڈیل ہو. کیونکہ عام طور پہ ہم پتہ کیا کرتے ہیں، لوگوں کو دیکھے فلاں بھی تو اتنا جاننے والا ہے اور وہ بھی یہ نہیں کرتا، میں کیوں کروں، وہ پڑھا لکھا نہیں، وہ فلاں اتنے بڑے مفتی صاحب ہیں، اتنے بڑے علامہ ہیں، اتنے بڑے اسکالر ہیں، وہ نہیں کچھ غلط کر سکتے، لہٰذا وہ یہ کہہ رہے ہیں تو میں نے بھی یہی کہنا ہے. یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ بھی ایک انسان ہے. تو عموماً ہم دین والوں کو حجت بنا لیتے ہیں، ان کو تو پتا ہے یہ بھی ایسے کر رہے ہیں تو کیا ہوا، ہم نہیں کر سکتے، ہمارے لیے کیوں منع ہے، تو ہمیں ایسا نہیں بننا. اور دالین، عوام الناس، اور اس بھیڑ کی ہم نے پیروی چھوڑنی، ان لا علم لوگوں کے رستے پہ نہیں چلنا. یا اللہ تو ہمیں اپنا بنا لے. یہ سوچ کے آپ نے اب سننا ہے لسننگ کے وقت، یہ جو مین پوائنٹس ہیں یا سائنس ہیں، یعنی یہ ایسے ہی جیسے آپ چل رہے ہیں نا اور مختلف سائنس دیکھ کے آپ کچھ ریکال کرتے ہیں، اب ریکال کر کے آپ لسننگ کریں گے. سنیے، سمجھ آئے گا. ہم جھکنا کیوں نہیں چاہتے؟ کیونکہ ہم ہر چیز کا کریڈٹ خود کو دیتے ہیں. اگر ہمارے پاس علم ہے تو ہم اسے اپنی قابلیت سمجھتے ہیں، بولنا اچھا آتا ہے تو اپنا کمال سمجھتے ہیں، سٹیٹس ہے کوئی تو اس کو اپنی شان سمجھتے ہیں. تو جھکتا وہی ہے جو ان سب چیزوں کو اللہ کی دین سمجھے، اور اس بات پہ یقین رکھے کہ اس نے دیا ہے، وہ جب چاہے لے بھی سکتا ہے. ایک لمحے میں بولنا بند ہو سکتا ہے، ایک لمحے میں ساری دولت جا سکتی. کیا فرعون کے پاس یہ سب کچھ نہ تھا؟ کیسے گیا اس سے سب؟ عاد اور ثمود کی ترقیاں چھپی ہوئی کسی سے؟ اب بھی نشان اور آثار باقی ہیں. کیسے گیا سب کچھ؟ ما اغنا عنی مالیہ، ہلک عنی سلطانیہ، سب کچھ چلا جائے گا. پھر تکبر کس بات پہ؟ اکڑ کس چیز کی؟ پھر سنیے، سورۃ الحمد جو ہے پورے قرآن کے مضامین کا خلاصہ ہے، اسی لیے اس کو ام القرآن کہا گیا ہے، اسی لیے ہر نماز میں اس کو پڑھنے کا حکم. اور اگر آپ شعوری طور پہ اس کو پڑھنا شروع کر دیں تو یہ ہو نہیں سکتا کہ دین کا اخلاق آپ کے اندر نہ آئے. پھر سنیے، اس بات پر بھی تو شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں یہ خزانہ دیا ہے، قرآن سے جوڑا ہے، کہ ہم ان رستوں کے نشان پاتے ہیں اور اس پہ چلنے کی پھر دعائیں مانگتے ہیں. اگر ساری زندگی بھی سجدے میں پڑے رہیں تو حق ادا نہیں کر سکتے. اگر ہم کسی ایسی جگہ پیدا ہو جاتے جہاں یہ نعمت نہ تھی، جو اس کو جانتے نہیں، تو ہم بھی تو انہی جیسے ہوتے. کس قدر ہم پہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم اس کو ان لوگوں تک لے جائیں جن کے لیے اللہ نے اسے ہمارے ذریعے پہنچانا چاہا ہے. بیسیکلی کسی بھی نعمت کے لیے اس بات کا اعتراف کہ یہ اللہ کی دی ہوئی ہے، یہی چیز انسان کے اندر عاجزی پیدا کرتی ہے. پھر وہ اسے اپنا نہیں سمجھتا نا، اللہ کی دین سمجھتا ہے، تو پھر اللہ ہی کی طرف جھکتا ہے. پھر سنیے، سورۃ الفاتحہ جس میں سب سے پہلی بات الحمدللہ ہے، تو یہ الحمدللہ پورے دین کا خلاصہ ہے، عبادت کی روح ہے، کہ بندہ اپنے رب کا، اپنے خالق کا شکر گزار ہو. شکر کیسے پیدا ہوتا ہے؟ شکر کا منبع، مصدر، ماخذ دل ہے، جس دل میں اللہ کی عظمت، اللہ کی محبت اور اللہ کی نعمتوں کا احساس ہوگا اور ان کا اعتراف ہوگا، وہ دل شکر گزار ہوگا. تو شکر اعتراف نعمت کا نام ہے. شکر کیا ہے؟ نعمتوں کا اعتراف. تو اگر کوئی زندگی میں آپ سے کبھی پوچھے کہ شکر کیا ہے، تو آپ کہیں گے اللہ کی نعمتوں کا اعتراف. یہ اعتراف کب ہوتا ہے، یا اعتراف کیا ہوتا ہے؟ اعتراف کرنا، بولتے تو ہم بہت ہیں، قائل ہو جاتا ہے کسی کی خوبی کا، اس کی بخشش کا، عطا کا، کہ اسی کی دین ہے. تو آپ نے کسی نعمت کو یاد کیا جو آپ کو اللہ نے دی ہوئی ہے؟ کسی خاص نعمت کی طرف آپ کا دھیان گیا جو پہلے کبھی نہ گیا ہو؟ میں ٹٹی رٹائی روایتی باتیں میں نہیں سننا چاہتی،
میں صرف آپ کے دل کی سچی باتیں سننا چاہتی ہوں جو واقعی آپ کی ایک نئی سوچ پیدا ہوئی ہو. اب جو گفتگو ہم کر رہے ہیں آپ کو میں علم دینے کے ساتھ سوچنے اور سوچنے کے ساتھ بولنے کا طریقہ بھی سکھا رہی ہوں اور چیزوں میں سے نچوڑ نکالنے کا, شکر نعمتوں کا اعتراف, شکر دین کا خلاصہ, شکر بندوں سے مطلوب, ہم سے مطلوب ہے اللہ کو. عبادت کا کیا معنی ہے؟ یعنی وہ شکر جو دل سے نکلتا ہے تو عملی طور پر عبادت میں اس کا اظہار ہوتا ہے. اور لفظی معنی عبادت کا کیا ہے؟ الخضوع والتذلل. دو لفظ یاد کر لیجئے, کوئی مشکل نہیں, کیونکہ عربی لفظ جو ہے یا عربی زبان جو ہے وہ جامع زبان ہے. تذلل ہوتا ہے جھک جانا, اطاعت کرنا, مان جانا, عاجزی اختیار کرنا. عبادت بندے کے اندر کیا پیدا کرتی ہے؟ عاجزی, انکساری, جھک جانا, اطاعت, خشیت, انابت, کہ غلطی ہو گئی دور چلے بھی گئے تو پلٹ کے ادھر ہی آنا ہے. زاری, اخبات, جھکاؤ, دھیما پن, نرمی, قنوت, مسلسل اطاعت. تو عبادت کے آگے یہ ایک ایک لفظ میں اگر آپ سارے لفظ لکھ لیں اور اپنے آپ کو کبھی کبھار یاد دہانی کریں, اپنے آپ کو اس آئینے میں دیکھیں کہ کیا یہ اخلاق اور یہ صفات میرے اندر آئی ہیں, کیا واقعی میں عبادت گزار بندہ ہوں, کیا یہ جاننا ضروری ہے؟ عبادت کا ماننا جاننا ضروری ہے. کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ اللہ نے مجھے بنایا ہی عبادت کے لیے ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. تو جس کام کے لیے میں بنی ہوں اگر میں نے وہ نہ کیا اور وہ کیا بغیر دنیا سے چلی گئی تو کیا ہوگا, کیا بنے گی؟ مثلا یہ گھڑی ٹائم دیکھنے کے لیے ہے, اگر یہ ٹائم نہ بتائے, آپ اس میں سیل بھی ڈالیں, آپ اس کی سوئیوں کو گھمائیں بھی, آپ سارا علاج اس کا کریں, پھر بھی یہ ٹائم نہ بتائے, آپ اس کو کیا کریں گے؟ کہاں پھینکیں گے؟ ٹھا پھینکیں گے کباڑ خانے میں, کوڑے میں, کوڑے میں پھینکیں گے. تو جو شخص اس دنیا میں آئے اور وہی کام نہ کر کے جائے جس کے لیے اسے بنایا گیا تھا اور اس کے علاوہ وہ عالی شان ترقیاں کرتا رہے, تو وہ کیا کر کے گیا؟ اس نے کیا کمایا؟ وہ کہاں پھینکے جانے کے لائق ہے پھر؟ جہنم میں. جس نے اس دنیا میں آ کر اپنے خالق ہی کو نہیں پہچانا, اس کی نعمتوں کو ہی نہیں جانا, اس کا اعتراف ہی نہیں کیا اور جواب میں اظہار ہی نہیں کیا, اظہار وفاداری کیا ہی نہیں, تو اس نے کیا کیا پھر؟ اس لیے عبادت کا مفہوم جاننا بے حد ضروری ہے. اور یہ عبادت کے لفظ کو جتنے الفاظ آگے مزید واضح کر رہے ہیں جو میں نے آپ کو بتائیں, ان کو صرف لفظ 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 میں لکھ لیجئے اپنے پاس, اور کبھی کبھار اپنے آپ کو دیکھیے کہ یہ میرے اندر صفات ہیں یا نہیں. وہ جتنے بھی لفظ یا جتنی بھی چیزیں, وہ ساری الٹیمیٹلی ایک ہی جگہ پر جا کے رکتی ہیں, ایک ہی چیز کو مزید واضح کر رہی ہیں. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ, صرف تجھ سے ہم مدد چاہتے ہیں. کیا سکھاتی ہے یہ بات؟ دیکھیے پڑھنے سے فرق پڑے گا. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ, وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ, اور صرف تجھ سے ہم مدد چاہتے ہیں, صرف تجھ سے چاہتے ہیں. کیا معنی ہے؟ کیا فیل کیا آپ نے اس کو سن کے؟ نہ دائیں نہ بائیں, نہ آگے نہ پیچھے, کوئی اور نہیں, صرف تو. کیونکہ سارا کمال جو اس کے لیے ہے, سارا شکر اس کے لیے ہے, تو ساری ہماری وابستگیاں, محبتیں, وفاداریاں اسی کے لیے, لہذا ہم جھکیں گے بھی اس کے آگے اور مانگیں گے بھی اسی سے. کیونکہ انسان جس سے مانگتا ہے, جس سے اس کو فائدہ پہنچتا ہے, تو اسی کے گن گاتا ہے. وہ کہتے ہیں نا, رب کا شکر ادا کر بھائی جس نے ہماری گائے بنائی. جس کو یہ سمجھ آ گیا کہ ہماری گائے جس کا دودھ ہم پیتے ہیں وہ رب نے بنائی ہے, تو وہ لازمن شکر گزار بھی اسی کا ہوگا اور پھر آئندہ بھی اسی سے مانگے گا, اسی کے گن گائے گا. کیا دعا کا کوئی وقت مقرر ہے؟ کب کب مانگ سکتے ہیں؟ دعا عبادت کا اعلیٰ ترین مقام ہے, لیکن اس کے لیے کوئی مخصوص وقت یا مخصوص فارم یا مخصوص جگہ نہیں بتائی گئی کہ صرف وہی مانگ سکتے ہیں یا صرف اس وقت مانگ سکتے ہیں. ہر وقت اور ہر لمحہ اور ہر موقع پہ مانگ سکتے ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا دین صرف مخصوص جگہوں یا خانوں یا علاقوں کے لیے نہیں ہے یا اوقات کے لیے, وہ اللہ اور بندے کے درمیان دائمی اور مستقل رشتہ ہے, لمحے لمحے کا تعلق ہے. کیونکہ لمحے لمحے انسان اللہ کا محتاج ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ, تو جو خود کو فقیر سمجھتا ہے, خود کو محتاج سمجھتا ہے, پھر وہ اپنے سے برتر رب عظیم سے مانگتا چلا جاتا ہے. اہدنا الصراط المستقیم. صراط مستقیم کیا ہے؟ صراط دین اسلام کا طریقہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا صحیح منزل تک پہنچنے کے لیے. کیونکہ اس کی ڈیفینیشن آگے آ رہی, صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا طریقہ زندگی یا لائف سٹائل جن پر تیرا انعام ہوا. مغضوب علیہم کون ہے؟ جن پہ اللہ کا غضب ٹوٹا. کیوں ٹوٹا؟
کہ انہوں نے جان بوجھ کر پھر اللہ کی نافرمانی کی، اور اس سے مراد وہ ساری قومیں ہیں جن پر دنیا میں عذاب آیا، غضب ٹوٹ پڑا، آ گیا غضب. والضالین، ضال کون ہوتا ہے؟ راہ گم کیے ہوئے. گمراہ نہیں کہیں، کیوں؟ جب ہم گمراہ کہہ دیتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ جب ہم روایتی لفظ بولتے جاتے ہیں نا، پھر وہ لفظ اپنی روح کھو دیتے ہیں، اپنا مفہوم کھو دیتے ہیں، پھر ہم ان کو سوچ کے نہیں بولتے. اگر میں کہوں گی گمراہ تو آپ کسی ایسے بھٹکے ہوئے انسان کو ذہن میں لا کے کہ فلاں گمراہ. جب میں کہوں گی راہ گم کیے ہوئے تو فرق ہو جائے گا نا، بات وہی ہے لیکن احساسات فرق ہو جائیں گے. یعنی آپ دیکھیں میں بولتی ہوں، محسوس کیجئے اس وقت صرف گمراہ، راہ گم کیے ہوئے، دونوں میں کیا فرق؟ میں نے بولا گمراہ، فلاں گمراہ ہے، فلاں راستہ کھو چکا ہے، جی لیونگ کیریکٹر لگتا ہے، فلاں گمراہ ہے اور فلاں راہ گم کر چکا ہے، فلاں راستہ نہیں پا رہا. راستہ ہے نا دین کا، علم دینا چاہتے ہیں آپ، اس کو لینا ہی نہیں چاہتا. کوئی ڈائریکشن نہیں ہے اس کے پاس، کوئی طریقہ نہیں ہے اس کی زندگی میں، اور آپ دینا بھی چاہیں اور لینا نہیں چاہتا. تو اس سے مراد پھر کون لوگ ہیں؟ راہ گم کیے ہوئے کون ہیں؟ عوام الناس، امیون، ومنہم امیون لا یعلمون الکتاب، پتہ ہی نہیں کرنا کیا ہے، جانا کدھر ہے، کیوں آئے ہیں دنیا میں. ایسے سارے لوگ جو مقصد زندگی سے لا علم ہیں، نابلد ہیں. تو ہم ہر روز کیا دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں ماسز والا، میجورٹی والا، اور جس پر اکثریت ہے وہ رانی چاہیے، وہ چاہیے جو انبیاء، شہداء، صدیقین اور صالحین کا راستہ ہے، وہ چاہیے. تو اس طرح آپ کا رشتہ اور تعلق کن سے جا جڑتا ہے؟ انہی سے جا جڑتا ہے. پھر آپ اسی کی دعا مانگتے ہیں، الحقنی بالصالحین، آپ ان کی محبت میں روتے ہیں، آپ ان کے نقش قدم کو فالو کرتے ہیں، آپ ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں، آپ ان کی خدمات کا بھی اعتراف کرتے ہیں. تو گویا ہمارا دین ایک طرف ہمیں اللہ کی نعمتوں کا اعتراف سکھاتا ہے، اور دوسری طرف ہمیں بندوں کی خیر و بھلائی اور ان کے اچھے کاموں کا اعتراف بھی سکھاتا ہے. لیکن بخیل کبھی اعتراف نہیں کرتا. جس کا دل چھوٹا ہے، نہ وہ اللہ کی نعمتوں کو اپریشیٹ کر سکتا ہے اور نہ وہ کسی اچھا کام کرنے والے کو اپریشیٹ کر سکتا ہے، بخل ہے نا اس کے دل کے اندر. تو اس طرح آپ دیکھیے کہ ایک بندہ مومن کی تصویر کیا بنتی ہے، وہ جس کا تعلق آسمان و زمین کے مالک سے، وہ جو آسمان و زمین کا مالک ہے، ایک طرف اس کا تعلق اس سے جا جڑتا ہے، اور دوسری طرف وہ بندوں کے بیچ میں رہتے ہوئے ان بندوں کی اچھائیوں کا موترف ہے جو اللہ کے راستے پہ چلتے ہیں، ان کو اپریشیٹ کرتا ہے. وہ خدا کی معرفت بھی رکھتا ہے، وہ انسان دوست بھی ہے. یہی دو صفات انسان کو کیا بناتی ہیں؟ معتدل انسان بناتی. معتدل ایسی ہی چیز انسان کی زندگی میں اعتدال لاتی ہے. واضح؟ تو آپ معتدل انسان کب بن سکتے ہیں؟ جب ایک طرف آپ کا تعلق اللہ تعالیٰ سے بھی درست بنیادوں پر استوار ہو، اور دوسری طرف بندوں کے ساتھ بھی آپ حسد اور بغض اور تنگ دلی کا مظاہرہ کرنے والے نہ ہوں. مجھے اس طرح محسوس ہو رہا تھا، یعنی صراط المستقیم کو میں اس طرح ویژولائز کر رہی تھی کہ جیسے میں ایک سڑک پہ جا رہی ہوں، اس کے آگے آگے انبیاء، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین اور پھر امت کے ایسے لوگ جا رہے ہیں، اور میں بھی سٹرگل کر رہی ہوں کہ مجھے بھی اسی سڑک پہ جانا ہے جس پہ وہ جا رہے ہیں. وہ آگے جا رہے ہیں، مجھے ان کے پیچھے جانا ہے کیونکہ وہ صحیح راستے پہ جا رہے ہیں. مجھے آنکھیں بند کر کے نہیں چلنا، مجھے ادھر بھی نہیں جانا، مجھے ادھر بھی نہیں جانا، مجھے نہیں دیکھنا کہ دنیا کی میجورٹی کدھر جا رہی ہے یا فلاں کدھر جا رہا اور فلاں کدھر جا رہا. مجھے کسی سے کوئی غرض نہیں کون کدھر جا رہا، میری توجہ ساری کی ساری کدھر ہے؟ وہ جدھر وہ جا رہے ہیں انہی کے نقش قدم پر مجھے چلنا ہے، سٹریٹ، سیدھے. وہ آگے ہیں، ہم پیچھے ہیں، ہم انہی کے فالوورز. کبھی حیرت نہیں ہوتی آپ کو یہ پڑھ کے کہ اللہ تعالیٰ نے صراط مستقیم کو ڈیفائن کیسے کیا؟ یعنی پہلے کہا کہ مانگو صراط مستقیم، پھر اس کو ڈیفائن کیسے کیا؟ پریکٹیکلی ڈیفائن، یعنی پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن کے ساتھ، کہ کوئی یہ نہ کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا میں نے کیا کرنا ہے. صرف یہ نہیں کہا کہ قرآن اور سنت کا علم کافی ہے، ان ہستیوں کے بارے میں جاننا بھی ضروری ہے جنہوں نے واقعی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر نگرانی قرآن و سنت پر عمل کر کے دکھایا. واضح؟ سمجھ آ گئی؟ اب کچھ اور شخصیتیں بھی دنیا میں بستی ہیں، اب اس آئینے میں دیکھنا ہے خود کو، ہم کدھر جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں سب سے پہلے آپ دیکھیے کہ یہاں پر سورۃ البقرہ کی ابتدا میں متقین کے گروہ کا ذکر ہوا. یہ متقین اصل میں وہی لوگ ہیں جو انعمت علیہم ہیں. یہاں اب آپ دیکھیے کہ ان لوگوں کی کچھ عملی صفات بتا دی گئی کہ وہ کیا کیا کرتے ہیں. صراط مستقیم کو مزید عملی طریقوں سے واضح کیا جا رہا ہے، اور صرف ظاہری شیپ کے اعتبار سے نہیں بلکہ
تقوی دل کی کیفیت کے ساتھ اس کو جوڑا گیا ہے. تو پہلا گروہ متقین کا ہے. متقین کون؟ تقوی والے. تقوی کا تعلق کس سے ہے؟ دل سے. دوسرا گروہ کفار کا بتایا گیا. کفر کا تعلق بھی کس سے ہے؟ دل سے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ختم اللہ علی قلوبہم، ان کے دلوں پہ مہر لگا دی اللہ نے، دل بند ہے، ان کے دل نہیں کام کرتے، لہذا وہ حقیقت کو نہیں پاتے. اب تیسرا ایک گروہ ہے جو ان دونوں کے بیچ کا ہے، لا الہ ہاؤلائے ولا الہ ہاؤلائے، اور وہ ہے گروہ منافقین کا. منافقت کا تعلق کس سے ہے؟ دل سے. تو اصل بات پھر کیا ہوئی کہ جب تک اندر درست نہیں اس وقت تک باہر درست ہو نہیں سکتا. اور شکر کا تعلق بھی کس سے تھا؟ دل سے. محبت کا تعلق کس سے؟ چاہے وہ اللہ کی ہو یا نیک بندوں کی. تو جب تک دل کی اصلاح نہ ہو اس وقت تک ظاہری عمل درست ہو ہی نہیں سکتے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. یہ مختلف قاریوں کی آواز میں جو قرات ہے اس کی کیسٹ بھی ایک تیار کی گئی ہے سات رنگ کے نام سے، اس کو آپ لے بھی سکتے ہیں اگر خود سے سننا یا آگے سنوانا چاہیں، یا کہیں اور آپ سورت فاتحہ کی تفسیر کہیں پر درس دینا چاہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.